تلاوت کرنے لگا ہوں. پہلی فرصت میں وصول کیجئے گا, اور وصول ہو جائے تو پھر وصولی کی رسید ممبر تک ضرور بھجوانی ہے. ارشاد ہے, اوا من کان میتن فاحییناہ وجعلنا له نورا یمشی به فی الناس کمم مثله فی الظلمات لیس بخارج منہا. فرمایا, ایک شخص مردہ تھا, ہم نے اسے زندہ کیا. سمجھ آ رہی ہے پچھلے والے بات؟ اب یہ جو لوگ لغت عرب کے کلام کے سلاست اور تقاضوں کو سمجھتے ہیں, تھوڑا سا بھی غور کریں تو بات سمجھ میں آتی ہے. یہ جملہ اوا من کانا میتا, یہ کسی ایسے شخص کی بات ہو رہی ہے جو بظاہر چلتا پھرتا بھی ہے, کھاتا پیتا بھی ہے, بولتا بھی ہے, جسم جنبش میں ہے. اللہ کہتا ہے مردہ تھا. پھر ہم نے اسے زندہ کیا, فاہیا نہ ہو, اسے حیات عطا کی. صرف یہ نہ, ایک اور کام بھی کیا. وجعلنا له نورا یمشی به فی الناس, ہم نے اسے ایک عظیم نور عطا کیا جس کی روشنی میں وہ لوگوں میں سفر کرتا رہا. آگے اللہ کہتا ہے کمم مثله فی الظلمات لیس بخارج منہا, کیا یہ شخص اس جیسا ہو سکتا ہے جو ہر وقت پڑا ہی اندھیروں میں ہے. بس اتنی سی علی فاروق آیت تھی, میں نے پڑھ دی, ترجمہ بھی اپنے سامعین تک پہنچا دیا. پھر ذرا غور کریں, بدن حرکت میں ہے, زبان جنبش میں ہے, کھا پی رہا ہے, چل پھر رہا ہے, اللہ اسے مردہ کیوں کہہ رہا ہے؟ اور پھر کہتا ہے فاحیا نہ ہو, ہم نے اسے حیات عطا کی زندگی. تو معلوم ہوا ایک حیات ایسی بھی ہے جس کی زندوں کو بھی ضرورت ہے. ورنہ کیوں خدا کہتا؟ پہلے میں تفسیر بتا دیتا ہوں, پھر دو چار باتیں آپ سے کروں گا. جب میں نے تفاسیر اہل بیت کو کھولا, مطلب اہل بیت کی جو تفسیر تمہیں مل جائے اٹھا کے دیکھ لینا, یہی ملے گا. قرآن کے جس وارث سے جب کہیں جس نے بھی پوچھا کون سی حیات ہے جو اللہ زندوں کو دوبارہ عطا کر رہا ہے, قال ہی ولایت علی بن ابی طالب. سمجھ میں آ گئی بات؟ اچھا, پھر میں نے نبیل سجاد یہ تحقیق کی, اللہ نے جو کہہ رہا ہے جالنا لہو نورن, جالنا لہو نور نہیں کہا, نورن نقرا ہے, تنوین عظمت ہے, ایک عظیم نور عطا کیا. پھر میں نے پوچھا وہ نور کیا ہے؟ جواب ملا, النور هو الامام, ہر دور کی ریت کا امام اس ریایا کا نور ہے. ہاں
نتیجہ کیا نکلا ہے؟ شاید نے ہمیں درس کیا دیا، علی کی ولایت حیات، وہ حیات جس کی صاحب حیات کو ضرورت۔ معلوم یہ ہوا کہ اللہ چلنے کو، پھرنے کو، کھانے کو، پینے کو، جنبش کو، حرکت کو زندگی نہیں مانتا۔ انگریز بھائی اتنا کافی تھا، مگر میں اپنی بات کی تائید اور تاکید عقید کے لیے ایک اور آیت پڑھ دیتا ہوں۔ رسول گزر رہے ہیں، کچھ بندے خیبر شکن کا شکوہ کر رہے ہیں، جس کی سماعت سماعت پہ بھی حاوی ہے۔ جانتے ہو کتنی سماعت ہے تمہارے رسول کی؟ وسعت کیا ہے؟ معراج پہ گئے تھے نا، بیٹھے عرش پہ تھے، واپس آ کے کہتے ہیں کہ میں ادھر تھا، بلال نماز تہجد کے لیے اٹھا، سمیت وجبۃ بلال، میں نے کہا بلال کے قدموں کی آہٹ سن، سمجھ میں آ رہی ہے؟ پچھلے والے والوں، آنے جانے والوں کی طرف نہیں، میں ادھر نہیں، ادھر ہوں، نگاہ میری طرف۔ تو جس کی سماعت سرا سے عرش اولاد تک محیط ہے، زمین پہ کھڑے ہوں کی بات اس نے نہیں سنی ہوگی۔ سنا، رسول نے قدم روکے کہ انہیں تبلیغ کروں، انہیں علی کا مقام بتاؤں، فوراً آیت آ گئی، افعنت تسمع الموتى، میرے حبیب مردوں کو سنائے گا؟ اب تو یہ سامنے کھڑے ہیں، زندہ ہیں، اگر علی کی شکایت جو کر رہے ہیں تو بول رہے ہیں نا، مردہ تو شکایت نہیں کر سکتا۔ تو زندوں کو اللہ کہہ رہا ہے، افانت تسمع الموتى، مردوں کو سنائے گا؟ تو جنبش اور حرکت کو خدا زندگی نہیں کہتا، چونکہ یہ زندگی فانی ہے پنڈی والو۔ اس نے علی کی ولایت کو حیات کہا، بدن ٹکڑوں میں بٹ جائے بندہ نہیں مرتا، روح بدن کا ساتھ چھوڑ دے بندہ نہیں مرتا، بشرطے کہ ولایت دل میں ہو۔ اچھا، اب یہاں فرق علی شاہ، ایک اور سوال اٹھتا ہے کہ جب ولایت کو اللہ نے حقیقی حیات کہا، تو پھر اس کو ظاہری موت کیوں آتی ہے؟ بیٹھے ہو، چلے گئے ہو، اور اگر نہیں اچھی لگ رہی بات ہو، یہ نہیں کرتا غور کر لو، نہیں، آپ کی خاموشی سے مجھے یہ لگا ہے کہ یا تو اس کا جواب آپ کو معلوم ہے تو میں وقت ضائع نہ کروں، نہیں تو پھر میری قیمت پہ سنو، اپنی قیمت پہ نہیں۔ وہ جب حقیقی حیات دل میں ہے، پھر ظاہری موت کیوں ہے؟ ظاہری بھی تو نہیں ہونی چاہیے۔ سر اٹھانا کہہ رہا تھا میں، اگر تم نے یہاں لکھا اس ممبر کے خلاف کی قسم، آج کے بعد تمہیں موت سے زیادہ میٹھی چیز کوئی نہیں لگے گی۔ ایک بندہ دیوار کے پیچھے غراہٹ سنے، چاہے وہ بلی غرا رہی ہو، وہ تو سمجھے گا شیر ہے، اگر دیکھ لے تو پھر ڈرے گا۔ تم بھی موت سے اس لیے ڈرے ہوئے ہو، تم نے موت دیکھی نہیں۔ موت کی تعریف کا پتہ نہیں، ورنہ خدا کی قسم موت خود مومن سے ڈرتی ہے۔ ظاہری موت، سر اٹھانا، میری آنکھوں میں آنکھ رکھنا، یہ تیرے میرے فائدے کے لیے ہے نبیل، سبحان اللہ۔
تمہارے رسول کی حدیث پڑھی ہے میں نے، فرمایا ان الموت کفارۃ لذنوب المؤمن، فرماتے موت تو مومن کے گناہوں کا کفارہ ہے. چلو خیر، مومن کے گناہوں کا کفارہ ہے موت. میں نے مایت کی زبان سے ادا ہونے والے جملے مجاہد بیان کیے ہیں، علمی ضمانت سے کہہ رہا ہوں، عباس کے علم کو ضامن دے کے کہہ رہا ہوں، اگر مومن گناہ نہ کرے ظاہری موت بھی نہ آئے. گناہوں کا موت، اس کے بعد حساب صاف. اب بتاؤ ڈرنے والی شاید یہ. اچھا یہ فرمان تھا نانا کا، اب نوازشاہ کا فرمان سنو. اپنے وقت کے علی سے پوچھا گیا، اس علی سے پوچھا گیا جو علی کی موجودگی میں علی تھا. سرکار سید ساجدین سے سوال ہوا، مطلب موت کیا ہے؟ خدا کی قسم میرا اڑنے کو دل کر رہا ہے، پھر اللہ کرے ہر ایک کی شے پر ولاہ کھول کے رکھنا، پھر اڑان بھرنی ہے. جب پوچھا گیا سوئل علی ابن حسین للموت، مولا موت کیا ہے؟ قال للمؤمن كنزع ثياب وسخة وفك اقلال وقيود ثقيلة، فرمایا مومن کے لیے موت ایسی ہے جیسے میلا لباس اتار کے نہ. مومن کے لیے فرمایا ایسے ہی ہے جیسے میلا کجیلا لباس اتار دے، نیا پہن لے. اور فق قیود و اغلال ثقیلۃ، یا ایک بندہ وزنی زنجیروں میں جکڑا ہوا ہو اور وہ زنجیر کھول دیے جائے. حدیث رسالت، پھر پڑھی ہے حدیث ولایت، اب بھی دو حدیثیں پڑھنا چاہتا ہوں لیکن ریت کو الٹ کر، اب پہلے حدیث ولایت پڑھتا ہوں پھر حدیث نبوت پڑھتا ہوں. تیرے مالا صادق سے موت کے بارے میں پوچھا گیا، فرماتے ہیں ان الموت حبت توبت کما قال اللہ عز و جل فتوبوا الى بارئکم فاقتلوا انفسکم فمن تاب کانما قتل نفسہ. مولا فرماتے ہیں اے موت توبہ کا دوسرا نام ہے. دوسرا نام پنڈی والوں موت ہے. آگے میرے والا نے آیت
پڑھی قرآن کی, سورہ بقرہ میں تمہیں ملے گی. ہو جا ویر فرماتے اللہ نہیں کہہ رہا قرآن میں فتوبو الی بارکم فقتلوا انفسکم, آدم اپنے پیدا کرنے والے کی بارگاہ میں توبہ کرو, اپنے آپ کو قتل کرو. بیٹے نے خود نتیجہ دیا ہے, فرماتے ہیں فمن تاب کانما قتل نفسہ, جس نے توبہ کر لی سمجھے اس نے اپنے آپ کو مار دیا, اس کی موت ہو گئی. کر سکتے ہیں تیرے میرے جیسا تو یہ باتیں نہیں کر سکتا. رسول فرماتے ہیں ان الموت هو القیامت فمن تاب فمن مات قد قامت قیامت. فرماتے ہیں موت قیامت کا دوسرا نام ہے, جو مر گیا اس کی قیامت ہو گئی. قصور میرا ہے, ہاں میں بات ادھوری کر رہا ہوں, پوری سمجھاتا ہوں تاکہ بچے بھی لطف لیں. موت کی دو قسمیں ہیں, ایک موت بالارادہ ہوتی ہے, ایک موت بالتبع ہوتی ہے. جعفری کیا مطلب؟ اپنے ارادے سے خود مرنا, یہ موت بالارادہ یا موت ارادی کہلاتی ہے. ایک ہے فزیکل ڈیتھ, طبی موت. سمجھ میں آئی بات؟ ہاں, جو ارادے کی موت مر جائے طبیعت والی موت اس سے کانپتی رہتی ہے. اسی طرف خیبر شکن نے اشارہ فرمایا ہے, مولا علی کا یہ فرمان کبھی نہیں سنا, فرماتے موتو ابلا ان تموتو, فرماتے لوگو مر جاؤ اس سے پہلے کہ مر جاؤ. یہ شرف ہمیں یہاں سے لے کے ہمارے امام ایسی باتیں کر سکتے ہیں. روک شاہ جی کیا کہہ رہا ہے میرا بابا؟ موتو مر جاؤ قبل ان تموتو, اس سے پہلے کہ تمہیں موت آئے. یعنی یہ کہتے ارادے والی موت مر جاؤ, پھر تبھی موت تیرا کچھ نہیں بگاڑ سکتی. چالیس سال تحقیق کرو نا, نتیجہ یہی نکلے گا جو میں اب بتانے والا ہوں. واہ واہ, تو ضرور آپ نے چالیس سال اپنے ضائع کرنے ہیں. میرا ہاں تلاش کیا ہوا سن لو اور اسی پہ عمل کر لو. تیرہ صدیوں میں جو مذہب اہل بیت کے علماء ربانیین نے جوہر نچوڑ نکالا ہے وہ تمہیں بتانے لگا ہوں. انہوں نے لکھا ہے ان المیت بالموت الارادی یرا قبل موت التبعی ما یرا غیرہ بعد موت التبعی بل اکثر بکثیر احیانا کما قال امیر الموحدین علیہ الصلوات المسلین الذی قامت قیامته الکبری قال لو کشف الغطاء لما ازددت یقینا. فرماتے ہیں جو ارادے کی موت مر جائے وہ طبی موت آنے سے پہلے وہ کچھ دیکھ لیتا ہے جو طبی موت مرنے والا برزخ میں جا کے دیکھ.
والا قبر میں جا کے عالم برزخ میں جو چیزیں دیکھتا ہے وہ ارادے کی موت والا دنیا میں دیکھ لیتا ہے. جو رسول نے پہلے فرمایا نا وہ ارادے کی موت والے کے لیے کہہ رہا ہے کہ جو ارادے کی موت مر گیا اس کی قیامت یہی ہو گئی. آگے انہوں نے فرق سجاد جو دلیل دی ہے پھر ایسی دلیل علماء ربانی ہی نہیں دے سکتے ہیں. وہ کہتے ہیں کما قال امیر المبہدین, وہ کہتے ہیں جیسا کہ توحید والوں کے امیر نے فرمایا. کون ہے توحید والوں کا امیر؟ شاہ نجف, حیدر شکن, شاہر بدول, حسنین کا بابا. فرماتے ہیں چونکہ علی علی جیسا ارادے کی موت کون مرے گا؟ اسی لیے تو علی وہ کچھ دیکھ چکا تھا جو زمانہ مل کے نہیں دیکھ سکتا. اسی لیے فرماتے تھے لو کشف الغطاء لمزدت تو یقینا, فرماتے تھے اگر خالق و مخلوق کے مابین پردے ہٹا بھی دیے جائیں میرے یقین میں ناخن جتنا ہی آ گیا. چھوٹا سا علمی لطیفہ ہے. لطیفہ صرف جوک کو نہیں کہتے, عربی میں لطیفہ اسے بولتے ہیں جس میں لطافت ہو. تیرے میری زبان میں اور لغت عرب میں بڑا فرق ہے. تو یہ ایک حقیقی لطیفہ ہے. ذرا پھر غور کریں کیا فرما رہا ہے میرا مولا, لکش فرقیتا اگر پردے ہٹ جائیں میرے یقین میں ناخن بھر رتی بھر اضافہ نہیں ہوگا. یعنی پردوں کے ہوتے ہوئے بھی میں پردے کے پیچھے کیا ہے جانتا ہوں. سے کوئی گہرے رشتے بنتے ہیں. ہاں اچھا یہ تو انہوں نے کہا تھا, اب میں اپنی طرف سے ایک جملہ کہنا چاہ رہا ہوں اگر تھکے نہیں میرے سامنے, چونکہ میں دو دفعہ رئیس بھائی یہ جملہ دوہرا چکا ہوں کہ جو ارادے کی موت مر جائے اس کی قیامت یہیں قائم ہوتی ہے. اور دیکھ لو تمہارا امام اس کی دلیل اس کا ثبوت دے کے گیا ہے دنیا سے. اب قیامت کس لیے رکھی اللہ نے؟ سماعت ہوگی, عمل تو لیں گے, فیصلہ ہوگا کون ناجی کون حالق کون کامیاب کون ناکام, یہی ہوگا نا. آخری بندے تک جو قبروں میں بیٹھے ہو جو اندر بیٹھے ہو جہاں تک آواز جا رہی ہے لکھنا لوح دل پر, تیرے مولا علی نے قیامت کا انتظار نہیں کیا. دنیا میں جانے سے پہلے علی نے اپنی عدالت خود لگائی, علی اپنے منصف حاکم خود بنے, اپنا فیصلہ خود سنایا کہ فست تو میرا پھر کعبہ رکھے والی تمام امین اللہ. میں نے کوشش کی ہے کہ کتنا کامیاب ہوا ہوں یہ اللہ کو بتا. لیکن علی نے خود فیصلہ
کون ہے دنیا میں ایسا بندہ ہے مگر ہر موقع پہ بندوں کو حیرت زدہ کرتا ہے. کائنات کا فیصلہ قیامت میں ہوگا, علی نے اپنا فیصلہ مسجد میں دنیا میں کر دیا, باقی جو ہے کرتے رہیں میں کامیاب ہوں. علی, اچھا ہاں یہ بھی علی جب بتانا ضروری ہے اپنے سامنے, یعنی میں بار بار کہہ رہا ہوں موت بل ارادہ, موت ارادی, مقصد کیا ہے؟ ارادے کی موت, یعنی اپنے ارادے کو موت دے دو, اس کے ارادے میں سارے ارادے جم کر دو. یعنی اپنا ارادہ رکھو ہی نہیں. دیکھو علی نے ہر آن ہر زمان ہر جنبش لب کے ساتھ ہر جنبش پلک کے ساتھ اپنے سارے ارادے اس طرح فنا کیے ارادہ الہی میں کہ خود اللہ نے کہا تو ارادت اللہ ہے. ہم بحث کس بات پہ کر رہے تھے؟ ولایت ایسی چیز ہے جس کا نام حیات ہے. جب ولایت رکھنے والا فرض نہیں مرتا, جس کی ولایت ہے پنڈی والوں اتنا فرق تو حق بنتا ہے کہ ولایت رکھنے والا خود نہ مرے اور جس کی ولایت ہے وہ موت کو مارے. بس میں نے جو کہنا تھا اس کا حق ہے کہ انا ممیت الموت, میں موت کو موت دینے والا. اچھا وجہ کیا ہے آخر؟ ولایت ہی حیات کیوں ہے بھائی؟ واہ واہ, چلے گئے. کوئی اور چیز حیات کیوں نہیں؟ تحقیق تیرا بھی حق ہے میرا بھی حق ہے, شک کی نہ تجھے اجازت نہ مجھے. تحقیق ہم کر سکتے کہ آخر ولایت ہی کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جتنے مناسب ہیں علی شاہ دنیا میں آخرت میں, جتنے یعنی عہدے, سارے منصب سارے عہدے خلقی ہیں مخلوق کے, نبوت ہو رسالت ہو حجیت ہو عصمت ہو خلافت ہو, سارے مخلوق کے عہدے ہیں, ایک ولایت ربوبی ہوتا ہے. نبی مانو, اللہ یہ نہیں کہتا میں رسول ہوں, اللہ کہتا انما ولیکم اللہ ولی. اب چونکہ ولایت عہدہ ہے اللہ کا اور وہ حی بھی ہے قیوم بھی ہے, آسان لفظوں میں ادھر ڈھیلے محلے کے باشندوں, آسان لفظوں میں یوں سمجھو کہ حی کی صفت کا نام ہے ولایت. حی کی صفت کو ولایت کہتے ہیں, اس لیے جس کے پاس یہ ہو اسے موت نہیں آتی. اللہ اکبر. ایک اور آیت پڑھوں, اس نے مالا تو نہیں سننا چاہتا. آیت سورہ حجرات میں ہے, آیت بڑی مشہور ہے,
ذرا ایک اور جہت, اسی ممبر سے میں نے یہ آیت کئی دفعہ پڑھی ہے لیکن آج مجھے ایک اور جہت کے ذہن میں جھانکنے کی دعوت دینا چاہتا ہوں. یہ آیت فرق اور بھی پڑھتے ہیں نبیل علماء خطبا, لیکن آخری دو لفظ اس آیت کے چھوڑ دیتے ہیں, پتہ نہیں کیوں, مجھے نہیں پتا, پر میں آپ کو پوری سناتا ہوں. یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم. یہ لما یحییکم نہیں پڑھتے, اے ایمان والو جب اللہ بلائے جواب دو, جب رسول بلائے جواب دو. کیوں؟ لما یحییکم, تاکہ رسول تمہیں حیات عطا کرے. سوچنے والی بات ہے جہانگیر جعفری کہ بلانے والے کتنے ہیں بھلا؟ دو ہیں نا, نہیں ایک اللہ ایک رسول. تو آگے بھی تو اللہ کو کہنا چاہیے تھا لما یحییکم, تاکہ دونوں تمہیں حیات عطا کریں. سوچ کے بیمار ہیں کوئی, اللہ کرے سارے ماننے ہی والے ہوں. استجیبوا للہ وللرسول, اللہ کو جواب دو رسول کو جواب دو, دو بلائیں گے, حیات ایک دے رہا ہے. کہ ہم جیسے جاہلوں کو بتا رہے ہیں اللہ حیات کا مالک میں ہوں, تقسیم اس کر رہے ہیں. رسول کا لما یحییکم, تاکہ یہ تمہیں حیات ادا کرے. اچھا اب یہ ذہن میں رکھنا ہے, رسول ویسے نہیں بلائے گا, قرآن کہہ رہا ہے بھائی لما یحییکم, علت ہے یہ, رسول بلائے گا حیات دینے کے لیے. رسول کو ہم سے اور کوئی کام نہیں, وہ جب بلائے گا حیات دینے کے لیے, اور حیات ہے ولایت. سمجھ آئی بات؟ رسول نے کسی اور مقصد کے لیے نہیں بلانا, حیات کے لیے. آؤ جانتے ہو, یاد دلاتا ہوں اور ایک دعوت فکر ہے نئی جہت کی. عبی بن کعب نماز پڑھ رہا تھا, رسول نے فرخ آواز دی, یا عبی, عبی نے تیز تیز پڑھنا شروع کیا, تھوڑی دیر بعد پھر تھوڑا سا لے جا بدلا, یا عبی, اور تیزی کی, تیسری بار تھوڑی تلخی دی, یا عبی, لبیک یا رسول اللہ. فرمایا آواز سمیت آپ بولو, تو نے میری پہلی آواز نہیں سنی. سرکار سنی, جواب کیوں نہیں دیا؟ کون تو سن لی, نماز پڑھ رہا تھا, بات چھوڑی کیوں نہیں؟ کھڑا کیا سوچ رہا ہے؟ چھوٹی سی مسجد نبوی تھی اس وقت, ہماری یہ مسجد بہت بڑی ہے, چھوٹی تھی. رسول بھی تو وہیں بیٹھے ہیں, دیکھ نہیں رہے نماز پڑھ رہا ہے. رسول سے بہتر کون جانتا ہے کہ اللہ کی پیشی میں کھڑا ہے؟ کوئی کمبخت یہ کہہ دے رسول نے نہیں دیکھا,
تو اب کیوں فرما رہے ہیں کہ تم نے نماز چھوڑی کیوں؟ یہ اقتدار ہے اس گھر کا، چھوٹے کی جرت نہیں ہوتی کہ بڑے کی حضوری میں جو کھڑا ہو اسے بلائے، کھڑا اللہ کی پیشی میں ہے، کر عبادت رہا ہے، رسول کہتے جب میں نے آواز دی تو نے چھوڑی کیوں نہیں؟ آؤ اب جس جہد کی طرف فروخ علی شاہ میں دعوت دینا چاہتا ہوں وہ یہ ہے، سر اٹھانا ہر بندہ میری آنکھوں میں آنکھیں رکھ رہا ہوں، رسول بلائے گا کیوں؟ لما یحیی کو، تاکہ حیات ادا کرے، اور کسی مقصد کے لیے نہیں بلاتا، نمازی کو نماز میں بلا رہا ہے حیات کے لیے، سمجھ میں نہیں آیا، رسول کے عمل نے بتا دیا نماز ولایت کی محتاج ہے، ولایت نماز کی محتاج ہے، کہتا ہے کیوں بلاتا ہے رسول لما تاکہ حیات دے، اور یہ تمہارے آئمہ نے فرمایا حیات ولایت ہے، نمازی سے کہہ رہا ہے میں نے جو بلایا چھوڑی کیوں نہیں، یعنی کوئی ایسا موقع آ جائے ولایت کے لیے نماز چھوڑی جا سکتی ہے، نماز کے لیے ولایت کرنے کا عمل نہیں دیکھا، جو بیک توحید اور رسالت کے عشق میں ڈوبا ہوا تھا، خدا کے ساتھ اتنا عشق ہے وہ ویسے کرنی کو مغرب عشاء پڑھتا ہے اور پھر کہتا ہے آج قیام کی رات ہے، ساری رات قیام میں، اگلے دن کہتا ہے آج رکوع کی رات ہے، ساری رات رکوع میں، تیسری رات کہتے ہیں آج سجدے کی رات ہے، ساری رات سجدے میں، لوگ کہتے ہیں اویس اتنی بڑی عبادت سجدے میں رات بتا دی، چھنڈی سانس لے کے کہتا تھا رات کم ظرف ہے جلدی گزر گئی، رات کا ظرف چھوٹا ہے جلدی گزر جاتی ہے، قیامت تک لمبی ہو جائے ایک سجدے میں گزار دوں گا، یعنی خدا سے یہ عشق ہے، رسول کا عشق تو بچہ بچہ سمجھتا ہے، فقط خبر سنی کہ رسول کے رباعیے پہ ضرب لگی، تم بھی درستی کر لو جو میرے سامنے بیٹھے ہو، رسول کے دندان مبارک پہ ضرب لگی تھی، دانت شہید نہیں ہوئے تھے، امیر کائنات خود فرماتے قبض رسول اللہ سالمن، رسول صحیح سالم دنیا سے گئے ہیں، دانت چوٹنا عیب ہے اور وہ بھی عیب، بالکل کے اونچا بول کے دونوں ہاتھ بلند کر کے کلو ایمان نعرہ ضرب لگی، بتیس ہی نکال دی، یہ ہے عشق رسول،
اللہ سے عشق سن لیا سجدے میں رکوع میں قیام میں پوری رات. عابد اتنا بڑا, بڑے نمازی ہیں ہم, دو الٹی ٹکرے دو سیدھی. عشق کے پیمانے پہ بندہ دکھا مجھے, وہ عشق الہی, یہ عشق رسالت. ظاہر کے وقت نماز کا وضو کر رہا ہے, سامنے گرد کا بادل اٹھا, گرد اور صحیح کوئی لشکر جا رہا ہے تمہیں نہیں پتا ہوا؟ نہیں, علی جا رہے ہیں صفین جنگ لڑنے, مجھے بطول کی چادر کی قسم, بطول کی عزت کی قسم, نہیں ہے بڑا لوٹا دیوار پہ دے مارا, کہتا نماز لڑنے جا رہے ہیں. سبق دے دیا کیونکہ وہ اس آیت کے مفہوم کو سمجھ چکا تھا, رسول کے عمل کو سمجھ چکا تھا کہ رسول بلاتا ہے حیات دینے کے لیے, رسول نے نمازی کو عین حالت نماز میں بلایا. تو ولایت پابند نہیں ہے نماز کی, نماز پابند ہے ولایت. میں راضی تم سے شاہ نے جب تم سے راضی چھٹی دینے لگا ہوں. بسم اللہ بسم اللہ. اے جناب سیدہ نے جو خطبہ دیا ہے نا, خطبہ لما, نہیں سنا کبھی نا؟ بھائی جو دربار میں خطبہ دیا تھا بڑی بیوی نے, خطبہ لما کہتے ہیں جماعت کو, گروہ کو. چونکہ کچھ مخدرات نے گھیرے میں لیا ہوا تھا بطول کو, ان کی جھرمٹ میں تھی, فی لمت النساء, عورتوں کے لما میں, جماعت میں, گروہ میں, تو اس لیے وہ خطبہ لما کہلاتا ہے. وہ خطبہ جب دے دیا, جاگنا سارے حلال موالی, ابو رافع صحابی ہے, اس نے کہا بی بی کاش پہلے ہمیں پتا ہوتا. یہ بھی مذہب نہیں پڑھ رہا میں, تمہیں مسئلے کی حقیقت بتانے لگا ہوں, پہلے پتا ہوتا. یہاں جو رسول کی بیٹی نے جواب دیا وہ یہاں لکھنا, فرمایا یا ابو رافع ما جعل اللہ لأحد بعد غدیر خم من حجت ولا عذر. فرمایا غدیر خم کے اعلان کے بعد اللہ نے نہ کسی کے لیے حجت چھوڑی ہے نہ بہانہ چھوڑا. اللہ مجھ سے ناراض ہے یا کوئی اور بات ہے؟ ہاتھ اٹھا لیا کرو. کتنی دفعہ میں نے بتایا یہ دلہا کے ذکر میں جو ہاتھ نہیں اٹھتا وہ قبر میں بھی یوں رہتا. کے دن تمہارے رسول نے تم سے پوچھ لیا اور تم مجھ سے بڑے امیر تھے اور تم مجھ سے بڑے نادر مزاج تھے, میں کتنی دیر تک ہاتھ اٹھا کے کیا فرمایا میری مخدومہ نے؟ ما جعل اللہ لآحد, کسی ایک کے لیے بھی اللہ نے
نہیں چھوڑا بعد غدیر خم, غدیر خم کے بعد من حجت, کوئی حجت, ولا عذر, کوئی عذر, کوئی بہانہ. کیا مطلب بی بی کے فرمان کا؟ بی بی فرماتی ہیں جب میرے بابا نے کہہ دیا جس جس کا میں مولا, تو پھر مولویوں سے فتوی کیوں پوچھتے ہو؟ یعنی کہاں آ سکتا ہے کہاں نہیں آ سکتا؟ جہاں جہاں میرا بابا آ سکتا ہے وہاں بتایا ہے بچوں تمہیں اسی کلیے پہ سفر کرنا, دہلی سے ہدایت تک پہنچو گے انشاءاللہ. حسین بن نعیم صحاف صحابی ہے تیرے مولا صادق کا, اس سے مولا نے ایک بات کی, تھکے ہو تو ادھار دو. تھکنا کوئی تہمت نہیں ہے, الزام نہیں ہے, انسان تھکتے ہیں. تو تھکن ہو تو کل پڑھ دوں گا. مولا نے فرمایا اے حسین بن نعیم صاحب ما حلقہ, سارے جاگنا, میں میری ذمہ داری تو جانتے ہو نا, انشاء, املا, قرات, عبارت, ترجمہ, حوالہ, چھ چیزیں. ہدایت میں نہیں بانٹتا, انہیں جب سے امپورٹ ہوتی ہے. وہیں سے مانگنا, ہاں سر اٹھانا. فرماتے ہیں ما حلقہ من حلقہ من کان قبلکم و ما حلقہ من حلقہ حتی یظہر قائمنا الا بترک ولایتنا و جہود حقنا و ما خرج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم من الدنیا حتی الزم رقاب هذه الامۃ حقنا واللہ یهدی من یشاء الى صراط مستقیم. صحاف پچھلی امتوں کے جو لوگ ہلاک ہوئے گزری ہوئی امتوں کے جو لوگ ہلاک ہوئے وما ہلاک من ہلاک حتی یظہر قائم ہونا اور ہمارے قائم کے ظہور تک جو جو بھی ہلاک ہوگا صرف ہماری ولایت کی وجہ سے ہوگا. لطف آیا یہ وقت ضائع ہوا ہے؟ خوش رہو, آباد رہو, مولا آپ سب کی عبادت قبول فرمائے. بس زیادہ پڑھ لیا ہے, تھوڑا سا اور پڑھنا ہے. اب تک تمہاری خاطر پڑھا, اب دو کے دو فکرے, دو اور آزاداروں کے لیے, ایک تم میں ہے کہیں, ایک پردے میں. فضائل کی ہر مجلس میں میری کوشش رہی ہے کہ نئی باتیں, نئی جہتیں, نئے گوشے, نئے نقطے مومنین تک پہنچاؤں. مصائب میں آ کے روز ہمیشہ میں مجبور ہو جاتا ہوں, کیونکہ درد کی وہی کہانی ہے جو 1400 سال سے سن رہے ہو, اس میں کوئی نئی بات نہیں. یہاں صرف یاد دہانی ہوتی ہے, یاد میں دلا دوں گا, جتنا وضو کسی آنکھ کا مقدر ہے اتنا کر لے گی. بغیر تمہید کے بات شروع کر دی میں نے. 72 لاشیں علی کی بیٹی نے کربلا چھوڑی. اللہ اکبر. کیا کہا میں نے؟ 72 لاشیں کربلا کی ریت پہ چھوڑے.
64 لاشیں محملوں پہ سوار کی. میں لفظ ہی بیچ سکتا ہوں, محمل بھی ادادار کی دل کی نرمی کے ڈر کی وجہ سے کہے جاتے, ورنہ محمل کہاں تھے. آفتاب المتایا کے لفظ موجود ہیں, لکڑیوں کے پھٹے باندھے تھے شامی و حرامیوں نے اونٹوں پر جن پہ آلے رسول کو سوار کیا گیا. میں نہیں جانتا کہ کس کے سینے میں گوشت کا ٹکڑا ہے, کہاں پتھر کا گلے جائے. جو پرسے کی نیت لے کے بیٹھا ہے وہ میری طرف دیکھے گا. جب مقتل میں پہنچے نا اونٹ, 64 کی 64 بیویاں اونٹوں سے ایسے اتری جیسے عباس گھوڑے سے اتری. اللہ عباس کے ہاتھ تھے نہیں, ان کے تھے مگر پھنسے گردن مجبور. اور یہ بات میں پوری عالمانہ ذمہ داری سے کہہ سکتا ہوں, جو بھی گرتی ہے زمین پر اسے اپنی چوٹ کی پرواہ نہیں, یا گرتی ہے اٹھ کے لاشوں کی طرف دوڑتی ہے. ہر زوجہ شوہر کے سرانے, ہر بیٹی باپ کی لاش پر, ہر بہن بھائی کے لاشے پر. اللہ اکبر. بس تیری سوچ سے پہلے بات میری ختم ہو گئی. خون رونے والے کو ضامن دے کر جملہ کہنے لگا ہوں, نہیں پتا مجھے کہاں بیٹھا ہے. یقین ہے, تحقیق بھی ہے علمی, بیٹھا ہے اسی باقر کے بابا کو ضمانت کے طور پر پیش کر کے جملہ کہنے لگا ہوں. ودا شروع ہوا, آخر ختم بھی تو ہونا تھا, تو پنڈی والا ہو گیا. ساری بیویاں اونٹوں پہ سوار ہو گئی. میں نے یہی پڑھا ہے, ایک 4 سال کی بطول تھی جب وہ بابا کے لاشے پہ آئی. ہاتھ اس کے بھی پابند تھے, آباد نہیں تھے. اس نے لاشے کے پاس کھڑے ہو کے زخمی لہجے سے کہا, ابا تھا بابا حسین کا لاشہ تڑپا. بلا تشبیہ حسین نے باہیں کھولی, لفظ القد نفسہ علی صدر ابیہا, اپنے آپ کو سکینہ نے بابا کے زخمی سینے پہ گرایا. جیسے زندہ شخص بیٹوں کو بیٹیوں کو سینے سے لگاتا ہے, حسین کی لاش نے باہیں بند کر لی. اللہ اکبر. محملوں میں سوار بیویاں, شامیوں نے شمر حرامی کو اطلاع دی, حسین کی لاش بچی کو نہیں چھوڑ رہی. کتنی طاقت ہوگی لاش میں, 40 بندے چلے جاؤ جبرن ہاتھ کھول کے بچی کو اٹھا لو. پنڈی کے اللہ ہو, زینب کی لوٹی چادر کی قسم, 40 شامی زور لگا رہے ہاتھ ہل بھی نہیں رہے. پھر گئے, نہیں چھوڑ رہی حسین کی لاش بچی کو. میرے جڑے والے مستورات بھی دیکھ لیں, خنجر چل جائے گا للہ مجھے معاف کر دے. شمر حرامی نے کہا, میرے پاس نسخہ ہے ہاتھ چھڑانے کا. اس حرامی نے تادیہ نہ ہاتھ میں لیا, اکبر کے بابا کے زخمی ہاتھوں کے ضربے مارنا شروع. تادیہ نے مارتا جاتا ہے, کہتا جاتا ہے چھوڑ دے بچی کو, چھوڑ دے بچی کو. لیکن آنے والا حسین کی لاش سکینہ کو نہیں چھوڑ رہی. پھر میرے جو یاد دیکھ لو, اس نے کہا اچھا ایسے نہیں چھوڑو گے, اس کمینے میں ایک تازیانہ سکینہ کی قبر کو, سکینہ کو تازیانہ لگنا تھا. حسین نے بارے کھول آواز لینا, میری سکینہ بے ہوش ہو گئی, تیری میری بچی کو اٹھا لے. جو حاجات شریعت کے نزدیک جائز ہیں غایت المرام تک پہنچا.
ہماری لاکھوں دعاؤں کی ایک دعا ہمارے وارث کو جلد ہو. اللہم کن لولی کل حجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی هذه الساعة وفی کل ساعة من ساعات اللیل والنہار ولیا وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا وعینا حتى تسكنه ارضك طوعا وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد اجل فرج آل محمد ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم بجاه محمد وآل بيته الطيبين.